جی اس وقت میں وائٹ پیلس سفید محل بالکل عقب میں موجود ہوں. یہاں پر برفباری کا سلسلہ جاری ہے. برفباری کے بعد یہاں ہر سو سفیدی چھا گئی ہے. میں تھوڑا سا آپ کو دکھا دوں, آپ دیکھ سکتے ہیں برف نے جو ہے نا وہ سفید چادر اڑ لی ہے. اگر آپ دیکھیں یہاں پر پلدار درخت جو مالٹے ہیں وہ بھی سفید ہو گئے. سفید محل پر سفید مزید برفباری کے بعد وہ مزید سفید ہو گیا ہے اور ہر چیز ہر طرف جو ہے نا سفیدی چھا گئی ہے. یہاں پر میں تھوڑا سا آپ کو سے آپ کا نام کیا ہے اور آپ یہ بتائیں کہ آپ کو یہ برفباری کیسی لگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام سید نثار شاہ ہے اور میں سوات سے ہی بلانگ کرتا ہوں. یہاں پہ آیا ہے سنو فال دیکھنے کے لیے. بہت زبردست مزہ آ رہا ہے, بہت زبردست ماحول بنا ہے. یہ سارے درخت جو ہے ڈکے ہوئے ہیں جس طرح آپ نے فرمایا, اور یہ سارے جو ہے علاقے نے سفید چادر اوڑھ لی ہوئی ہے اور برفباری بھی ہو رہی ہے ساتھ میں, تو بہت مزہ آ رہا ہے. یہاں سے میں ایک پیغام بھی دینا چاہتا ہوں سارے لوگوں کو کہ وہ آئے یہاں پہ مزے اٹھائے. سوات میں جگہ جگہ پہ سنو فال ہو رہا ہے. یہ مرغزار میں ابھی ہم کھڑے ہیں تو بہت مزہ آ رہا ہے وائٹ پیلس کے ساتھ. اس طرح ملم جبہ میں بحرین کالام وغیرہ وغیرہ ساری جگہوں پہ برف باری ہو رہی ہے تو بہت مزہ آ رہا ہے. تو میں سارے پاکستان کو دعوت دیتا ہوں سیاحوں کو کہ آئے اور سوات کے اس برف باری سے بہت شکریہ. میں تھوڑا سا آپ کو سفید محل کا جو دوسرا حصہ ہے وہ آپ کو دکھا دوں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر درختوں نے اور جو اس کا جو گراس ہے کرسیاں جو مرمر کے بنی ہوئی ہے وہ سب نے سفید چادر اڑ لی ہے اور ایک شاندار منظر ہے. اگر آپ کو میں تھوڑا سا جنگل دکھاؤں, آپ جنگل بھی دیکھ سکتے ہے کافی, مطلب یہاں پر ہر سو سفیدی چھا گئی ہے اور ایک بہترین منظر ہے, شاندار منظر ہے. سب کو دعوت ہے کہ وہ یہاں پر آئے اور یہاں کی خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز ہو. محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے سوات کے بالائی علاقوں میں برفباری جبکہ شہری علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری رہے گا. جی